बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम विजम टाइम्स में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। हुकूमत के लिए मुश्किलात, सही वक्त और सही लोगों का इंतखाब कौन करेगा? इमरान खान साहब जिनका इंतखाब कर रहे हैं उन पर शदीद तनकीद की जा रही है। वसीम अक्रम प्लस तक को कहा जा रहा है कि बदलने की बात की जा रही है, लेकिन ब्रेक इसलिए लगी कि 6 काबीना के जो अरकान थे उनको तब्दील करने के बाद असद उमर की फरागत के बाद हुकूमत के लिए इस झटके को बर्दाश्त करना थोड़ा सा मुश्किल था। अभी कहा यह जा रहा है कि ना सिर्फ वज़ीर आला बल्कि गवर्नर समेत, क्योंकि इमरान खान साहब की एक सोच है जिसको मैंने रीड किया और उसमें कहा गलत कहूँगा तो उसमें तस्दीक करने के लिए आप अपना फीडबैक दे सकते हैं कि जहाँ पर कोई दो इख्तलाफात मौजूद हों या दो शख्सियात में इख्तलाफात मौजूद हों तो वो दोनों को साइड पर करके एक तीसरी ऑप्शन खुद ब खुद ला देते हैं। यही हुआ था बुज़दार साहब को लगाते वक्त। अब जो हालात बुज़दार साहब के और वहाँ पर चौधरी सरवर साहब के, जिसकी एक ऑडियो वीडियो टेप जो थी चौधरी परवेज़ इलाही खुद बशमूल उसमें बैठे थे, करवाई उन्होंने, नज़र आ रहा था कि पीछे कौन कौन से कुव्वतें कार फरमाए, पंजाब के हालात क्या चल रहे हैं। इधर से हमें इंग्लैंड फार्मूला की बात आ गई कि चौधरी निसार साहब जो हैं वो कहीं वज़ीर आला के कैंडिडेट बन रहे हैं और उनके पास 20 से 22 MPAs में ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ मौजूद हैं कि जिनके एक इशारे के ऊपर वो सर नगू करते हुए आगे हाजिर जनाब हाजिर लगा देंगे। ये इलेक्शन से पहले भी हो रहा था कि जी को तकरीबन 44 के करीब उनके पास MNA और MPAs हैं जो कि एक नया ग्रुप बना लेंगे। अभी तक तो हलफ नहीं उठाया उन्होंने और वो शायद इसीलिए नहीं उठा रहे। होगा क्या कि काफ लीग और नून लीग प्लस, इसको मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नज़रियाती ग्रुप अगर आया तो इसमें भी तसादुम की सूरत हाल नज़र आएगी। तो खान साहब थोड़ा सा इज्तनाब कर रहे हैं, उन तक कान में ये बात डाल दी गई है, उड़ती उड़ाती किसी के जरिए हरकारे की सूरत में उन तक पहुँची। अपोजिशन और हुकूमत दोनों जिद पर और आमने सामने नजर आते हैं। उसका हल क्या होगा? क्या नैब या फिर जेलें या फिर अदालतों से कमज़ोर, ये कहते हैं ना, तफ्तीश के बाद उनको रिलीफ या ढील मिल जाएगी। बदहाली माशी बढ़ती जा रही है और माशी बदहाली बल्कि माशी बदमाशी को ख़त्म करने के लिए हुकूमत के पास क्या फार्मूला है? क्योंकि ये बदमाशी इस तरह है कि आपको डिक्टेट किया जाता है, आप अपने पैसे को डिवैल्यू करते रहते हैं। निज़ाम बदलना, सोच बदलना, दोनों में से क्या चीज़ ज़रूरी है कि पहले सोच बदली जाए कि फिर निज़ाम बदला जाए? क्योंकि बड़ी बातें हैं निज़ाम बदलने के लिए। मैंने खुद कहा कि अगस्त तक निज़ाम को लपेटने की बात की जा रही है। मेहमान शुरका का तारुफ कराता चलूँ, तौसीफ जमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माशी तजियाकार हैं, फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, आपको खुश आमदीद कहते हैं। उनके साथ तशरीफ रखते हैं इफ्तिखार चौधरी साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। चौधरी साहब आपको खुश आमदीद कहते हैं। आई होप कि आपकी तबीयत अब ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। तौसीफ जमान साहब, तमहीद मैंने बांधी, आपने सुन ली, सही वक्त और सही लोग मुंतखब कौन करेगा? मुनीर नियाज़ी का मुझे शेर याद आ रहा है, तो शहर के लोग भी डांटे सन को, सन उम्र अंदर शौक भी सी। आपने इनकैप्सुलेट कर दिया सारी चीज को। जो जहाँ पे ये लोग खड़े हुए हैं, लिटरली इन्हें नहीं पता कि क्या करने जा रहे हैं, व्हाट दे आर अप टू। शुरू से लेके जिस शख्स पे हाथ रखते हैं उसको जो है पता चलता है कि वो कुछ ना कुछ उसके ऊपर वायरस मौजूद है और वो पता चला कंटामिनेटेड है, कंटामिनेटेड है, वहां पे फारिग हो जाता है। कल आपकी मेरी बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो रही थी, एक और जगह हम प्रोग्राम कर रहे थे, हुकूमत को बैगेज के बगैर आगे चलना चाहिए था। जब आप इस्लामी रियासत की बात करते हैं, सर ये वो कंबल है जिससे जान छुड़ाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, ठीक है। उसको जब तक आप, जब रियासत मदीना की बात करते हैं तो आपने जो एक कोई कोऑर्डिनेशन, कोई एक अकॉर्ड, कोई एक माशी अरेंजमेंट, कोई एक NRO, उसे जो मर्जी नाम देना चाहे, लेकिन जब नई रियासत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की तो सबको माफ करके कायम की। तो अगर हमने आगे चलना है, हमारे पास इतने न्यूरॉन्स, इतना फोकस नहीं है, ना ही हुकूमत के पास, ना आवाम में इतनी इस्तेआत है कि वो बैगेज को लेके चल सकें। TV में जो हम ये देख सकें कितने अरसे, आज 8-9 महीने हुकूमत को होने को आए, ठीक है, और जो रिजल्ट निकल रहा है वो सबके सामने निकला है, जो निकलेगा वो भी सबको पता है। तुम इसका 6 सप्लियां तो आ गई, साथ ही साथ और सबसे इम्पोर्टेंट जो लाजमी सब्जेक्ट था उसमें तो आपकी गैरहाजिरी होगी क्योंकि आपका वजीर ही चला गया। इसके बाद ना सिर्फ ये बल्कि आज जब हम ईरान के दौरे पे गए तो वहां पे हमने देखा कि या तो आप ना जाते, जब आप जा रहे हैं तो आपने दूर से यूं हाथ में ला के उन्हें कि भाई हम क्यों आ गए, ठीक है, ऐसे जाने की क्या जरूरत थी यहाँ पे भी प्रॉक्सी लगाने के। वहां का ट्रेडिशन जो है वो गले मिलना है, जिस तरह सऊदीया में जाते हैं तो आपको गले मिला जाता है। मैं इफ्तिखार चौधरी साहब आपकी तरफ आऊंगा, उन्होंने कहा जी 6 सप्लियां और एक तो गैर हाजिरी भी लग गई है क्योंकि आपके वजीर ही चले गए,
آپ کیا دیکھتے ہیں کہ بغیر پلاننگ کے حکومت ہوم ورک کے بغیر ایسے ہی آ کے عوام کو بھی مایوس کر رہی ہے, خود بھی مایوس ہو رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ جی. دیکھیے میں ایک بات بتاؤں کہ میں سیاست کا ایک پرانا طالب علم ہوں, 1970 سے اس دشت میں گھوم رہا ہوں. اتفاق کی بات ہے کہ اس وقت اتنا میڈیا وائبرنٹ نہیں تھا. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب ریاست مدینہ کی بات ہوئی تو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی اسلامی معیشت کے نظام کی بات کی تھی, مساوات کی بات کی تھی, اسلام بنانے کی بات کی تھی. اور اس وقت اس حکومت میں مثلا کوثر نیازی کی سمت ایک اور تھی اور ڈاکٹر مبشر حسن کسی اور طرف جا رہے تھے, ٹھیک ہے جی. پھر پریکٹیکلی 73-74 میں جب لاہور میں اسٹوڈنٹ پالیٹکس کرتے تھے, اس وقت حنیف رامے اور غلام مصطفیٰ کھر کی جو لڑائی ہوئی ہے وہ اخبارات ابھی تک محفوظ ہیں, ہم نے تو پریکٹیکلی دیکھا ہے نا. تو یہ حکومتوں میں ہوتا رہتا ہے, نکالنے پڑتے ہیں لوگ, نئے لوگ لانے پڑتے ہیں. جب تک آپ کا جو ہیڈ آف مطلب وہ ٹیم ہے نا, اگر اس کے معاملات درست ہیں, اس کی نیت درست ہے, تو میں سمجھتا ہوں اوور میں ہی آپ کو لوگوں کو باہر نکالنا پڑ گیا. دیکھیں یہ یہ ابتداء عشق ہے, ہوتا ہے کیا, روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. میرا خیال ہے, میرے خیال سے 5 سال مکمل کرتے کرتے میرے خیال سے کہ آپ کو کوئی ٹیم ادھار نہیں ملے. میرے ساتھ محترم بیٹھے ہوئے ہیں, اگر فیکٹس اینڈ فگرز کی بات کی جائے تو ہمارا جو ڈیفیسٹ تھا وہ $500 million اوائل کے دنوں میں تھا, پھر یہ 300 میں گزارش کر رہا ہوں, سن لیں میرے بات. پھر $300 million پہ آئے, اب ہمارے جو ریزروز ہیں ان کو کوئی لاس نہیں ہو رہا. ہماری ایکسپورٹ کے ریزلٹ جو بجلی سستی اور گیس سستی کرنے کے اور ریبیٹس ان کے جو واپس ہوئے, اس کے ریزلٹ آپ کو جنوری میں آنا شروع ہو جائیں گے. اچھا میں سر میں یہ میں گزارش کروں, میں بات نہیں دو کی جو سرور کی اچھا عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں, میں آپ کو بائی ورڈ آف ماؤتھ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ کا کیبنٹ اجلاس ہو رہا تھا اور جب ایک بمبارڈمنٹ شروع ہوئی کیبنٹ کے ممبرز کی طرف سے, تو عمران خان صاحب نے ان دونوں کی طرف یوں کر کے اشارہ کیا کہ یہ دو بیٹھے ہیں, ان سے پوچھو, ان سے جواب لو. تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. دیکھیے اب اگر جواب نہیں بولا جا رہا, اب کپتان جو ہے نا, اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں یا اسد عمر جھوٹ بول رہے تھے, تو کپتان کا یہ آرڈر ہے نا کہ وہ نکال دے باہر سے, ٹیم میں کھلانا چاہتا ہے تو کھلائے, نہیں کھلانا چاہتا تو نہ کھلائے. لیکن ایک بات میں آپ کو یہ ضرور کہہ دوں کہ خدا کے لیے یہ دیکھیے کہ کتنے سالوں کے بعد ایک ایسی چیز ہو رہی ہے کہ آپ وزیروں کو نکال دیتے ہیں. وہاں ماضی قریب میں جو وزیر نکالے گئے تھے وہ ہمارے قومی احساس اداروں کو گالیاں دیتے تھے, ڈان لیکس ہوتے تھے, وہ پھر نکالے جاتے تو پھر ان کو دوبارہ لے لیا جاتا تھا. بڑا ایک سادہ سا سوال ہے. جی جی میں سادہ سا بندہ ہوں, سادہ سا سوال. آپ کی جیب سے پیسے چوری کر لیے جائیں اور اس کے بعد اس بندے کو بس ایک تھپڑ مارا جائے یا اس کو کہا جائے کہ تم نکل جاؤ, آپ کے پیسے تو واپس نہیں آئیں گے. نہیں, اس کے لیے جو ہے نا, اگر کوئی اس طرح کی کوئی گڑبڑ ہوئی, اگر اس طرح کی کوئی کرپشن ہوئی, تو اب وہ نیب موجود ہے, اس کے لیے اللہ کے فضل و کرم سے یہ واحد. دیکھیں میں آپ کو ایک اندر کی بات بتاؤں, مطلب کیا بن گیا ہے, اب مجھے آنا باہر, مجھے اب مجھے میں آپ کے پروگرام میں باہر نہیں آ رہا, آپ کے پروگرام میں آنا باہر, آپ کے پروگرام میں ایک میں بڑی بات کرنے جا رہا ہوں اگر مجھے اب موقع دیں. آپ کی تو میں ہمیشہ ہی سنتا رہتا ہوں, ماشاء اللہ پڑھتا بھی ہوں. گزارش یہ ہے کہ عامر کیانی صاحب سے پرسوں میری ملاقات ہوئی, میں میڈیا کا بندہ ہوں, میڈیا ڈپارٹمنٹ میں تشریف لائے تو انہوں نے, ان کے پاس 2-3 فائلیں پڑی ہوئی تھیں کہ دیکھیے جی یہ ہوا, چوہ صاحب یہ ہوا. میں کہ دیکھیں میری بات سنیں, آپ پہ واحد آدمی ہیں جن کے اوپر کرپشن کا الزام لگا, آپ مجھے مت بتائیں, آپ جائیں میڈیا کے پاس, لوگوں کے پاس جائیں, عوام کو بتائیں کہ آپ نے کوئی گڑبڑ نہیں کی ہے. اور عمران خان کو میں آپ کو پہلے بھی کہی تھی, علی نواز عوام ہم بیٹھے ہوئے تھے, میں نے یہ کہا کہ بھائی اگر اس کی ٹیم کا ممبر کوئی بھی کرپشن کرے گا تو وہ اس کو مثال بنا کے رکھ دے گا. اب عامر کیانی نے اگر گاجریں کھائی ہیں, اگر ان کے پیٹ میں درد ہے, مروڑ ہے, تو ان کو بھگتنا پڑے گا. میں بریک لیتا ہوں, بریک کے بعد اس پہ مزید بات کریں گے. پاکستان میں معاشی بدحالی کے خاتمے کے لیے کیا پلان ہوگا, اور نظام بدلنا یا سوچ بدلنا دونوں میں سے کیا ضروری ہے؟ ہم لیتے بریک, اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. Thank you.
سوچ بدلنا یا نظام بدلنا. ویلکم بیک جی. یہ بریک سے پہلے میں بات کر رہا تھا پروگرام ویژن ٹائمز ہے. تو آصف زمان صاحب, سوچ بدلنا, نظام بدلنا, دونوں میں سے کیا چیز ضروری ہے؟ عاصم سچی بات پوچھے نا, کان یہاں سے پکڑا یا گھما کے پکڑا, بات ایک ہی ہو گئی ہے. عوام سمجھتے ہیں شاید ہم ووٹ دے کے حق ادا کر دیا, عوام نے خود ہی بدلنا ہے. ٹھیک ہے, جو روٹن ٹو دا کور از واٹ از دی ایپل آف دا نیشن اسٹیٹ از. ہر شخص اکولی کنٹریبیوٹ کر رہا ہے جہاں پہ یہ ریاست پاکستان پہنچی ہے. جو تو میرا پہلا سوال پھر آ گیا, صحیح وقت اور صحیح لوگوں کا انتخاب کس نے کرنا ہے؟ اچھا, عوام کے پاس تو جو طاقت ہے انہوں نے جو کچھ جو سب کے سامنے جو مجھے محترمہ بینظیر بھٹو کی ایک بات موڑ موڑ کے بہت شدت سے یاد آ رہی ہے, ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. عوام سے ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ جو ریونج ہے تبدیل کر دیں, جو یہ ریونج ہے فار دا پیپل, آف دا پیپل, بائی دا پیپل, یہ اس کے سپیلنگز پرونانسیشن یہ رکھیں, فار اوے دا پیپل, اچھا اب آف اوے دا پیپل, اب صورتحال کچھ ہے, بائی بائی دا پیپل. اب تو عوام کا یہ حال ہے, ڈسکنیکٹ ہیں تمام سیاستدان اینڈ ٹو اینڈ. اچھا, اب ہوا کیا, اس کی جو جہاں بنیاد رکھی گئی وہ یہ تھا کہ جب ہم لوگ ٹیک آف ہماری اکانومی کر چکی تھی لیٹ سکسٹیز میں, اس کے بعد اسے اسٹرکچرلی گرایا گیا, پبلک سیکٹر میں لے کے آیا گیا, انہیں تباہ کر کے رکھ دیا گیا جو گروتھ آ رہی تھی. ابھی ہم گھوم پھر کے کہاں اٹکے ہوئے ہیں؟ ہم سمجھتے ہیں آئی ایم ایف برا ہے, کوئی بہت ہی خطرناک چیز ہے جس کے پاس جا رہا ہے. ساری زندگی گزر گئی, ہم خبر نامے میں 9 بجے کے یہی سنتے آ رہے ہیں کہ ملک ایک مشکل مرحلے سے گزر رہا ہے. ٹھیک ہے, اس بات کو وہ کیا چیز ہونے والے, وہ چار چیزیں کب نکلے گا لیبورٹری سے باہر؟ وہ چار چیزیں جس پہ جب بھی ہم جو افراد, جو ادارے, جو صوبے, جو مملکتیں اس پہ عمل کریں گے سکسیسفل ہو جائیں گے. جو پہلی چیز ہوئی آج تک, دیٹس اے نان ایشو, پھر بات ہی ختم ہو گئی. یہ اپنا چورن بیچ رہے ہیں, تو پھر شور شرابہ کیوں ہے؟ ٹھیک ہے, یہ اپنا چورن بیچ رہے ہیں کہ یہ جو اس سے شاید حکومت سسٹین کر جائے. ٹھیک ہے, بیڈ نیوز از اے گڈ نیوز, بیڈ نیوز از نیوز, گڈ نیوز از اے نو نیوز. نہ سوچ بدلی جا سکتی ہے اور نہ ہی نظام. جو یہاں پہ کوئی بھی نظام نہیں ہے, کرپشن ایسی رہے گی. جو یہاں پہ جب ہمارے پاس, جس شعبے سے ہمارا تعلق ہے, مختلف لوگ جابس کے لیے آتے ہیں تو انہیں کہتے ہیں جاب کرنی ہے, کہتے ہیں صاحب سرکاری نوکری کرنی ہے. سرکاری نوکری کیوں کرنی, اوپر کی کمائی ہے نا بھائی, کہتا کام نہیں کرنا پڑتا. ٹھیک ہے, یہ پورا اسٹیٹ آف مائنڈ ہے کہ ہم نے کام نہیں کرنا. اصل قوم کہنا یہ حال ہے, بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. بڑی عجیب بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جی ہم کھاتے بھی رہیں اوپر کا اور حکومت کی طرف انگلی بھی اٹھائیں, تو یہ پوری قوم ہی ایسی نظر آ رہی ہے. کیونکہ پھر قوم ایسی ہوتی تو پھر لیڈر بھی ایسے آتے. نہیں, میں تو سچی بات ہے قوم اور لیڈرز کو ایک ہی سمجھتا ہوں, اور اتفاق کی بات ہے کہ میں تقریباً ربع صدی ملک سے نیپولین کی وہ مثال یاد ہے نا کہ give me good mothers, I'll give you good nation. تو کیا وہ تربیت اور وہ مائیں نہیں ہیں ہماری ایسی؟ ہماری مائیں ایسے ہی بچے جنم دے رہی ہیں, جو قائد اعظم بھی ہیں, جو علامہ اقبال بھی ہیں, رحمت علی بھی ہیں. اصل میں ریکگنیشن ہے, جو سیلف کرٹیسزم, یہ بھی ایک فوبیا ہے کہ ہم تو بالکل ہی دنیا کے گئے گزرے ہیں. مڈل ایسٹ کی ٹاپ کمپنیز, ٹو بی ہوئی کمپنی کو جنہوں نے اٹھایا وہ سارے پاکستانی تھے. فوکس پٹرولیم کو دیکھ لیں, ہانڈا موٹرس کو دیکھ لیں, ٹوٹا اے ایل جی کو دیکھ لیں, پھر اور سامبا, یہ سعودی عربین جو بینک تھے, شوکت. آپ ان پانچ گروپس کو دیکھ لیں جو قائد اعظم اپنے ساتھ ریکویسٹ کر کے پاکستان میں لائے تھے, جی, جو کہ پاکستان کی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے کمپنیز نے آ کے کام کیا تھا. جی جی. اچھا, اب یہ ہے کہ اب ہم نے اگر ڈھونڈنا ہی ہے پورے جسم میں, اگر اس گندی مکھی کی طرح اسی جگہ جانا ہے جہاں پہ کوئی زخم ہے, جہاں پہ کوئی اس طرح کی غلط چیز ہے, تو الگ بات ہے. ہمیں بحثیت قوم اب اٹھنا ہے. یہ میڈیا کا بڑا کردار ہونا چاہیے, پازیٹیو, کہ لوگوں کو, ہم اپنے بچے کو گھر میں اگر یہ کہتے ہیں, میڈیا کا تو غلط ہو دیا آپ لوگوں نے, بزنس تک تو بند کر دیا. میڈیا بولے جو نہیں چھوڑا, میڈیا کیا بولے گا؟ یہ مجھے بتائیں کہ حالات آج بتائیں. یہی چیز تھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہی ہمارا فوج سے بھی یہی ڈسکشن ہوتی تھی کہ ہم نے اپنی پرائیورٹیز طے کرنی ہے گریجولی, یہ نہیں کہ ہم سارے میڈیا آپ کی پرائیورٹیز میں نہیں تھا. اب میں ہونا چاہیے تھا. اب دیکھیں نا میڈیا کے ساتھ کیوں عوام کو مار دو, اس کے بعد ان کو انقلاب کر کے, انقلاب ایسا نہیں, میں میڈیا کو ختم کر دو, اس کے بعد ایک نیا میڈیا. میڈیا کے اینکرز اور میڈیا کا ورکرز, بیہائنڈ کیمرا اور فرنٹ, بڑا فرق ہے. یہ اگر بڑے بڑے گروپ ہیں نا, یہ اگر 25 لاکھ 30 لاکھ والے کو ہٹاتے تو زیادہ بہتر تھا. نسبتاً انہوں نے 15,000 والے کو ہٹایا جس کو روٹی بھی نہیں مل رہی,
اس میں زیادتی حکومت کی نہیں ہے، نہ فواد چودھری کی تھی، نہ ہمارے میڈیا ڈپارٹمنٹ کی۔ ہوتا یوں ہے کہ بڑی مچھلی جو ہے وہ چھوٹی کو کھا جاتی ہے۔ یہ 30-30, 35-35 لاکھ والے اینکر ہیں نا آپ کے میڈیا گروپ، یہ کیوں نہیں ہٹے؟ یہ روز ہمیں کہتے ہیں جی ہم یو ٹرن لیں گے، آج ایک جگہ بیٹھے ہوتے ہیں کل کسی کے پاس بیٹھے۔ اس کی وجہ یہ ہے اداروں کو، یہ تباہ کر کے اور پچھلے دور کے اور اس سے پچھلے دور کے اور آپ ماشاء اللہ کے دور کے آپ میڈیا کو اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو بھی بائی چوائس وہی چند تولے مل رہے ہیں، وہی لوگ ہیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں، جن کو خان صاحب بھی بہت پسند کرتے ہیں۔ یہ بڑی بیماری ہے جن کے منہ میں ہر کسی کی زبان آتی ہے، جن کو فیڈ کیا جاتا ہے۔ یہ بالکل آسم آپ کی، آسم آپ کی اس میں ذمہ دار ہے۔ اس میں ہم اپنے آپ کو یہ ہیلیکاپٹر ٹولا، یہ جہاز ٹولا، ہم تو نہیں کہتے، ہم تو نہیں کہتے اپنے آپ کو کہ ہم غیر، مطلب اس سے ہماری ذمہ داری نہیں ہے، وی آر دا پارٹ آف اٹ۔ اب یہ ہے کہ یہ گریجولی آپ ہارڈ ڈالیں گے تو آگے بڑھیں گے۔ میں آپ کو پاکستان کا روشن مستقبل دیکھ رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں ہم نے پرائیورٹیز اپنی کچھ رکھی، بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ بھائی اس کو چھوڑ کے ہم اس طرح کر لیں تو بہتر ہوگا۔ ایک بات یاد رکھیے، جو کرپشن کے حوالے سے بات کی ہے، اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف، جی جی چھوڑ، آپ کا ہر سوال بڑا سوال ہوتا ہے، صاحب کے پاس بھی اس کا جواب نہیں تھا، یہ میں نے خود پوچھا جی، میں مجھے پتا وہ ایکسپیرینس ہے مجھے۔ 35 لاکھ والے اینکرز کے ہی پروگرام میں خان صاحب بھی جانا پسند کرتے ہیں، ہم جیسے غریب اینکرز کے پروگرام میں وہ بھی نہیں آتے۔ دیکھیں آسم، آپ تو بات ختم، آپ تو وہ نہیں ہیں، خان صاحب آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، خان صاحب کے ساتھ آپ کو بیٹھے ہوئے دیکھا ہے، آپ کو بات کرتے ہوئے دیکھا ہے، خان صاحب کے لیے تو ایک، اور یہ بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایک کلچ ہے مافیا کا، یہ نہیں چھوڑتا وہ لوگ جو، مطلب ہیلی کاپٹرز اور وہی میرا سوال ہے، اسی کو توڑنا، اسی کو توڑنے کی جدوجہد ہے۔ آپ کے ایک ایڈوائزر جن کے اوپر نیب کا کیس کھل گیا ہے، جو پچھلے کرپشن کے ایک بےتاج بادشاہ تھے، پی ٹی وی میں 3 دفعہ وہ ایم ڈی رہے، ان پہ نیب کا کیس کھل گیا، انہی کے لگائے ہوئے 4-5 اینکر سامنے بٹھا دیے جاتے ہیں خان صاحب کے، خان صاحب کو وہی چہرے نظر آتے ہیں، اس کے علاوہ خان صاحب کو تو نہیں۔ یہ ایک پروسیس ہے، یہ بھی گزر جائے گا، میں آپ کو بتاؤں، یہ بھی گزر جائے گا، دس ٹو شیل پاس، یہ عوام بھی گزر جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں، یہ دن بھی گزر جائیں گے، یہ حکومت بھی گزر جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، دوسرا جو ہے، دوسرا سر زبان صاحب میں کچھ کہنا چاہوں گا، ایک یہ ہے کہ میں تو کبھی ڈیفینڈ نہیں کروں گا کہ مہنگائی ہو، لیکن دیکھیے کہ یہ عارضی طور پہ کھڑی معیشت اگر لیول پہ اپنے آتی ہے تو یار کریں نا، آپ کے بھی دل اور اتنا بھی کچھ نہیں گیا گزرا، شمع روشن تھی جس کو بجانے کی بڑی کوشش کی گئی، کہ آپ جیسے ڈائی ہارڈ ورکر آنےسٹ لوگ جو ہیں وہ آگے آتے نہیں ہیں، اور بہت سارے سمایا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس کا بھی کوئی جواب نہیں ہے، مجھے بھی گھر سے سوال ہوتا ہے، آپ چھوڑ دیجئے، میری بیگم مجھ سے سوال کرتی ہیں، بچے مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ ویئر آر یو سٹینڈنگ اینڈ فار واٹ یو آر ڈوئنگ، کس دنوں سے۔ لیکن میرا اپنا ایک خیال ہے، میرے اندر کی ایک بات ہے، میں جس پہ اعتقاد رکھوں کہ اللہ رب العزت نے ہر شخص کے لیے اس کا مقام، مرتبہ، چیزیں طے کر رکھی ہیں۔ جس دن کسی کو ہوش آئی، اگر میں اس قابل ہوا تو لے لے گا، لیکن میں ادھر ادھر کیا کروں، میں نے تو اس نئے پاکستان کے لیے اپنی جان، اپنی نوکری، اپنی ملازمتیں، میں کنٹری ڈائریکٹر تھا مڈل ایسٹ میں ہانڈا موٹرز کا، میں کارپوریٹ کلچر کا بندہ ہوں، ایک سوچ کے تحت آیا ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر تھوڑی سی میری اس کوشش سے مزید میں کوشش کروں تو ہو سکتا ہے بہتر ہو جائے۔ اب میں واپس مڑ کے کہاں جاؤں، بہتری کی کیا امید ہے؟ یہ بتائیں بدحالی کا ذمہ دار کون ہے اور اس کو ٹھیک کیسے؟ دیکھیں سر، آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ کیا ہم واقعی بدحال ہیں؟ کیا اگر آپ کسی، ہم اس چھت کے نیچے بیٹھے ہوئے 3 لوگوں کو آج کے آٹے کا ریٹ کا پتہ ہے، چینی کے ریٹ کا پتہ ہے، ٹماٹر کے ریٹ کا پتہ ہے؟ مجھے تو پتہ ہے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں، میں کمپیریزن کرتا ہوں، میرا ایک لمیٹڈ بجٹ ہے، میں بچوں کے الاٹڈ جو پیسے مجھے ملتے ہیں میں اس سے گزارا کرنا ہے، بڑا اچھا، تو میں اس کو مینج کرتا ہوں۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہی تو جواب ہے کہ متوسط طبقے کے لوگ جو ہیں ان کو تو پتا ہوتا ہے، پتا ہے، لیکن جس نے 100 روپے کی بھی روٹی کھا لینی ہے اس کو پرواہ نہیں ہے، اس کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب دیکھیے نا، جس نے مانگ کے کھا لیا اس کو بھی نہیں فرق پڑتا۔ عاصم صاحب اور میرے بھائی بڑے، ماشاء اللہ مجھے بڑا خوشی محسوس ہو رہی کہ میں اکانومسٹ کے ساتھ بیٹھا ہوں، اور جو میں کچھ سیکھ کے جاؤں گا ان سے، میں ہمیشہ ہی آتا ہوں کچھ سیکھ کے، ایک لفظ پھر اپنے کالم میں جوڑ دیتا ہوں، اس کو خوبصورت بنا لیتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ کس کو اثر پڑا ہے، اب یہ دیکھنے والی بات ہے، اگر وقت ہے ایک منٹ تو میں ایک منٹ میں سمیٹ کروں، لاسٹ منٹ ہے، لاسٹ منٹ، کس کو وقت پڑا ہے؟
جس مزدور کی دہاڑ 700 روپے تھی 600 روپے تھی اب ایئرپورٹ سوسائٹی کی اسی جگہ بیٹھ کے وہ 1000 روپے پہ لے رہے ہیں جی نہیں میں سر کل لے کے چلے گئے نہیں سر میں کل 1000 پہ یہ تو آپ ایک انفرادی کی بات کر رہے ہیں میں بات کر رہا ہوں وہ 150 پہ بھی کام کرنے کے لیے تیار نہیں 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 ایسا نہیں ہوتا میں آپ کو لے جا کے دکھا دوں گا آسم بھائی دہاڑ پہ ایسا نہیں ہوتا میرے بھائی میری سن لیں میں کہ سفید بال ہے کالا کولا ایسی 200 روپے لگا کے کبھی کبھی کالا کر لیتا ہوں میں نے دیکھا ہے فرق پڑا ہے اس بندے کو میرے بیٹے کو آپ کو جن کی محدود تنہائی ہے اس کے لیے جو انشاءاللہ ہم کرتے ہیں ہر کام کرنے پہ مجبور کرتی ہے آپ 1000 روپے کی بات کرتے ہیں میں نے ایک 150 روپے پہ بھی انہوں نے کہا جی آپ کو میں جتنا پیسہ دوں کرنے کے لیے میں نے تو یہ کبھی نہیں کہا جب کمپٹیشن آتا ہے اس کا میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ جو بڑی مچھلی بہت بہت شکریہ افتخار صاحب توصیف صاحب بہت بہت شکریہ یہ وہ مچھلیاں ہیں جو کہ اس ملک کو کھا رہی ہیں اور اس ملک کی سادہ لو عوام کو کھا رہی ہیں چاہے وہ کسی روپ میں بھی کسی نام سے بھی سامنے آ جائیں لیکن خان صاحب کا ویژن خان صاحب کی سوچ خان صاحب کا وعدہ انتظار ہے کہ وہ کب تک پورا ہوگا کیونکہ ابھی تک عوام 8 مہینے کے بعد بھی آنکھیں اور آسمان کی طرف دعا کرتے ہوئے ہاتھ اٹھاتی ہے آنکھیں آسمان کی طرف کرتے ہوئے کہ یا اللہ اس ملک کے اندر خوشحالی آئے بدحالی سے نجات ہو اور اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھے توصیف بھائی بہت بہت شکریہ افتخار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ میں چاہوں گا اجازت اللہ نے کے بعد